السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کے اس مختصر سے درس میں میں آپ کو چند کتابوں کے نام بتانا چاہتا ہوں جو حدیث کی کتابیں ہیں اور جس میں ضمناً امام مہدی علیہ السلام کا ذکر آیا ہے. ایک کتاب تو ہے المصنف عبد الرزاق، امام عبد الرزاق کی حدیث کی بہت مشہور کتاب ہے. اس میں 11 احادیث ہیں جس میں امام مہدی کا ذکر ملتا ہے. اسی طرح کتاب الفتن، یہ سب سے زیادہ قدیم اور وسیع ماخذ ہے جس میں احادیث مہدی کثرت سے موجود ہیں، کتاب الفتن. اسی طرح الجامع الترمذی، اس میں 3 احادیث ہیں. اچھا، اسی طرح المصنف لابن ابی شیبہ، اس میں 16 روایات ہیں امام مہدی سے متعلق. اچھا، اسی طرح سنن ابن ماجہ میں 7 احادیث ہیں. پھر سنن ابی داؤد میں 13 احادیث ہیں. جبکہ بخاری اور مسلم میں امام مہدی کا نام لیے بغیر کچھ احادیث ذکر کی گئی ہیں. اور بھی بہت ساری کتب حدیث ہیں، صرف یہی نہیں ہیں، لیکن آپ کی معلومات کے لیے میں چند ایک آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اگر آپ مجھے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیے گئے ای میل ایڈریس پر آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ ہمارے ٹویٹر کے اکاؤنٹ کو جوائن کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، اور فیس بک پر بھی آپ ہمارے 1 سے زائد پیجز ہیں، 1 انگلش میں 1 اردو میں، انہیں فالو کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ یوٹیوب پر بھی پوچھ سکتے ہیں اور ان اور مختلف پلیٹفارم. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.